اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلى آلک و اصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ، سبحانک اللہم و بحمدک لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک۔ ربیع الاول کے پہلے دن نیکیوں بھرا پیکج۔ بعض بزرگان دین سے منقول ہے کہ جو شخص ربیع الاول کی پہلی شب یعنی چاند رات اور پہلے دن دو رکعت نفل اس طرح سے پڑھے کہ ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد سات بار سورہ اخلاص پڑھے، اللہ پاک اس شخص کو 700 سال کی عبادت کا اجر عطا فرمائیں گے۔ دو ربیع الاول بزرگان دین سے منقول ہے کہ ربیع الاول کی دوسری شب نماز مغرب کے بعد دو رکعت نفل اس طرح سے پڑھے کہ ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد تین بار سورہ اخلاص پڑھیں اور نماز سے فارغ ہونے کے بعد 11 بار یہ درود پاک پڑھیں، اللہم صلی علی محمد و علی آل محمد و بارک وسلم برحمتک یا ارحم الراحمین۔ پھر بارگاہ الہی میں اپنے مقصد کے حصول کے لیے دعا مانگے، انشاءاللہ دعا قبول ہوگی۔ تمام اہل اسلام کو ماہ ربیع الاول، ماہ ولادت آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بہت مبارک۔ اس ماہ میں درود شریف کی کثرت فرمائیں اور 12 ربیع الاول یوم ولادت حضور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے دن ادب اور تعظیم کا خصوصی خیال فرمائیں۔ کوئی پوچھے کہ میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم منانا کہاں لکھا ہے، تو کہنا ہمارے نصیبوں میں۔ درود پاک ورد کرتے کرواتے جائیں، درود پاک لکھتے لکھواتے جائیں اور 1 کروڑ کی نیت کرتے کرواتے جائیں، اور دعا میں پوری امت کو یاد رکھیے۔ اللہ حافظ۔ الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا سیدی یا نور اللہ۔